كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دار الخير فاؤنڈیشن, آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفی, اما بعد. معزز و مکرم ناظرین, دینی ملی بھائیو, رمضان کا مہینہ جو جو قریب آ رہا ہے اور چونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے مسجدیں بند ہیں, اب عام طور سے لوگوں کے جو سوالات آ رہے ہیں کہ ہم تراوی کیسے پڑھیں گے, جواب یہ ہے کہ کرونا وائرس جو بیماری مہلک ہے اور اس پر کنٹرول پانے کے لیے احتیاطی تدابیر کی بنیاد پر بھیڑ بھاڑ کی جگہوں سے دور رہنے کو کہا گیا ہے, اور اسی وجہ سے ہر کوئی اپنے گھروں میں محصور ہے اور قید و بند کی زندگی گزار رہا ہے. اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے, پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. جس طریقے سے آپ پنج وقتہ نماز اپنے گھر میں اپنے آل و اولاد کے ساتھ, بیوی بچوں کے ساتھ پڑھ رہے ہیں, ایسے ہی تراوی کی نماز بھی آپ اپنے گھروں میں پڑھ سکتے ہیں. صحیحین کی وہ حدیث, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو انسان اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے اجر و ثواب کی امید رکھتے ہوئے قیام اللیل کرتا ہے, یہ نماز تراویح کا اہتمام کرتا ہے, قیام اللیل کرتا ہے, غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے پچھلے گناہوں کو اللہ تعالی معاف فرما دیتا ہے. تو یہ ہے کہ آپ اپنے گھروں میں جماعت کے ساتھ تراویح پڑھ سکتے ہیں. آپ کے گھر میں آپ چاہے آپ سرپرست کی حیثیت سے یا آپ کا کوئی بچہ قرآن کریم کی کچھ پارے اس کو یاد ہیں تو وہ پڑھ کر کے امامت کر سکتا ہے, اور اگر کسی کو نہیں یاد ہے تو جو انسان امامت کر رہا ہے وہ قرآن کریم کو ہاتھ میں لے کر کے بھی جو صورتیں چاہے وہ تراویح میں پڑھ سکتا ہے. اس لیے کہ صحیح بخاری کے اندر یہ صراحت موجود ہے کہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام جو زکوان تھے, اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انہوں نے امامت کی, اور یہ ہے وہ قیام اللیل کی, یعنی نفلی نماز کی, قیام اللیل کی انہوں نے, اور قیام اللیل میں یہ ہے کہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ قرآن کریم دیکھ کر کے وہ نماز پڑھاتے تھے. تو یہ دلیل موجود ہے کہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ تراویح کی نماز پڑھنے کے لیے حافظ قرآن کا ہونا ہی ضروری ہے. حافظ قرآن ہی اگر تراویح پڑھائے گا تبھی آپ کی تراویح کی نماز درست ہوگی, ایسا نہیں ہے. اگر حافظ قرآن نہیں ہے, آپ کو جو صورتیں یاد ہوں وہی صورتیں آپ تراویح کی نماز میں پڑھتے ہوئے پڑھ سکتے ہیں, یا یہ ہے کہ آپ, میں نے بتایا کہ آپ قرآن کریم کو بھی ہاتھ میں لے سکتے ہیں, اور یہ ہے کہ اس سے جتنا ہو سکے اتنا آپ تراویح کی نماز میں پڑھ سکتے ہیں, اور آپ کے پیچھے آپ کے بچے ہیں سب بندی کر سکتے ہیں, اور بچوں کے بعد آپ کی گھر کی عورتیں ہیں, چاہے وہ بیوی کی شکل میں ہوں, بیٹی کی شکل میں ہوں, بہن کی شکل میں ہوں, وہ صف بندی کر لیں گی, اور اس طریقے سے آپ جماعت کے ساتھ نماز تراویح گھر میں ادا کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ رمضان کی سعادت کو پانے کی توفیق عطا فرما, اور صحت و عافیت کے ساتھ ہمیں رمضان جو بابرکت مہینہ آنے والا ہے اس مہینے کو پانے کی توفیق عطا فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.